अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक गिलास पानी का एक ऐसा खास अमल जो तिलिस्मी किताब में दर्ज हुआ है। अगर आप इस अमल को सिर्फ एक बार, जी हाँ दोस्तों, बस एक बार आप कर लेते हैं, मुश्किल से 2 से 3 मिनट का वक्त ही लगेगा। बस एक बार इस अमल को कर लेना, फिर इसका करिश्मा, इसका कमाल देखना कि आपको जितनी भी मालो दौलत की ज़रूरत होगी या आपका जितना बड़ा भी सपना होगा अमीर बनने का, आपके पास बेशुमार, बेहिसाब, बेइंतहा दौलत ही दौलत हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बस आपको इस अमल को एक बार कर लेना है, फिर उसके बाद में बैठ करके इसका करिश्मा, इसका कमाल देखना कि आपके पास चारों तरफ से मालो दौलत आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपका अमीर बनने का सपना पूरा होगा कि आप अमीर बन जाएंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, बस इस 2 मिनट के अमल से आपके घर, कारोबार, रिज़्क़ में बरकत ही बरकत हो जाएगी। आपके पास बेशुमार, बेहिसाब बरकत होगी। और दोस्तों, सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस 2 मिनट के छोटे से अमल को करने से आपके ऊपर जो भी बला है, टेंशन है, परेशानी है, मुसीबत है, आफत है, सब की सब खत्म हो जाएगी। आपके तमाम कर्जे भी उतर जाएंगे। बस आप इस अमल को एक बार कर लीजिए, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका अमीर बनने का सपना पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों, इस अमल को आपको किस तरीके से करना है, आइए करने का तरीका हम आपको तफसील से समझा देते हैं, ताकि आप अच्छी तरह से इस अमल को करें और इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसमें कामयाबी भी हासिल करें। दोस्तों, हमारा मकसद सिर्फ आपको अमल बता देना नहीं है, बल्कि हमारा मकसद है कि आपको अच्छी तरह से बताया जाए, समझा करके बताया जाए, ताकि आप अच्छी तरह से करके इसमें कामयाबी भी हासिल कर लें। याद रखें, रिज़्क़ देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की ही है, और वही है जो चाहता है, जिसे चाहता है, कहीं से भी मालो दौलत अता फरमा देता है। दोस्तों, एक बात आपने भी नोटिस किया होगा, गौर किया होगा कि कुछ लोग जितना पैसा सिर्फ 2 घंटे, 4 घंटे में कमा लेते हैं, जितना आप पूरे महीने में भी नहीं कमा पाते। तो ये सब अल्लाह ताला का करम होता है। अगर आप इस अमल को करते हैं तो आप इसका करिश्मा और इसका कमाल देखना कि मालो दौलत आपके पास कैसे कैसे आती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए आपको करने का तरीका समझाते हैं। दोस्तों, इस अमल को हर कोई कर सकता है, घर का कोई भी फर्द कर सकता है, मर्द औरत कोई भी शख्स कर सकता है, किसी भी एक दिन कर सकते हैं, चाहे आज, कल, परसों, किसी भी एक दिन इस अमल को कर सकते हैं। और आप इसको दिन में या रात में, किसी भी वक्त में, चाहे फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, किसी भी वक्त में आप इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन पाक साफ और बावजू होकर के ही करना है। जी हाँ दोस्तों, पाक साफ बावजू होकर के ही इस अमल को आपको करना होगा। तो इस अमल को करने के लिए आप क्या करें, किसी भी दिन, किसी भी वक्त, कोई भी शख्स पाक साफ बावजू हो जाए, फिर आपको 1 गिलास पानी ले लेना है। जी हाँ दोस्तों, 1 गिलास आपको पानी ले लेना है और फिर एक पाक साफ जगह पर बैठ जाएं, चाहे अपने बेड पर, ज़मीन पर, सोफे, चेयर, कहीं पर भी। फिर आपको उस पानी को या तो अपने बगल में रख लेना है या अपने सामने रख लें, लेकिन जो पानी आपने लिया है वो पीने वाला साफ पाक पानी होना चाहिए।
اس کے بعد میں آپ کو اس وظیفے کو پڑھنا ہے، لیکن وظیفہ اتنی آواز میں تو ضرور سے پڑھنا ہے کہ آپ جو پڑھ رہے ہیں وہ آواز اس پانی تک تو ضرور سے جانی چاہیے۔ پھر آپ سب سے پہلے 3 بار کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہے یا دیکھ کر کے کیسے بھی صرف 3 بار آپ کو کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لینی ہے۔ ایک درود پاک ہم آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس درود پاک کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ورنہ کوئی سی بھی درود پاک آپ کو صرف 3 بار پڑھ لینا ہے۔ پھر آپ 115 بار اس کو پڑھیں، 115 ٹائمز۔ یا نورو یا فتاحو، یا نورو یا فتاحو۔ دوستو ہم نے ہندی اور انگلش دونوں میں لکھ دیا ہے، آپ کو اس کو پورا کا پورا 115 بار پڑھ لینا ہے۔ اس طریقے سے پڑھیں، یا نورو یا فتاحو، یا نورو یا فتاحو، یا نورو یا فتاحو۔ اس طریقے سے آپ کو اس کو پورا کا پورا 115 بار پڑھ لینا ہے۔ مشکل سے 2 سے 2.5 منٹ کا وقت لگے گا اس کو 115 بار پڑھنے میں۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو 100 بار اس کو پڑھنا ہے، 100 ٹائمز۔ یا رزاقو، یا رزاقو۔ اس کو آپ کو پورا کا پورا 100 بار پڑھ لینا ہے، نہ ہی ایک بار کم نہ ہی ایک بار زیادہ، اس طریقے سے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو۔ اور پھر آپ کو آخر میں 3 بار کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لینی ہے۔ بس اتنا وظیفہ پڑھ کر کے آپ کو اس پانی پر دم کر دینا ہے، یعنی کہ جو پانی لیا ہوا تھا اس پر آپ کو پھونک مار دینا ہے۔ پھونک مارنے کے بعد میں اب آپ اپنا دونوں ہاتھ پھیلا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ لیں، امیر بننے کے لیے، مال و دولت کے لیے، رزق کے لیے، کاروبار میں برکت، گھر رزق میں برکت کے لیے، بلا سے نجات پانے کے لیے، ٹینشن مصیبت سے چھٹکارا پانے کے لیے آپ کو دعا مانگ لینی ہے۔ بس دعا مانگ کر کے پھر آپ کو بسم اللہ شریف پڑھ کر کے اس پانی کو پی لینا ہے، جو سنت طریقہ ہے جس طریقے سے پانی پیا جاتا ہے، یعنی کہ 3 سانسوں میں۔ پہلے آپ نے 1 گھٹ پیا، پھر گلاس کو منہ سے ہٹا کر کے سانس لیں، پھر دوبارہ 1 گھٹ پئیں، پھر گلاس کو منہ سے ہٹا کر کے سانس لیں، یہ 2 ہو گیا۔ اب تیسری بار میں آپ جتنا چاہے اتنا، یعنی کہ چاہے تو پورا پی لیں یا تو پھر رک کر کے بھی پی سکتے ہیں۔ بس آپ کو اس پانی کو پورا پی لینا ہے۔ بس پھر اس کے بعد میں اس کا کمال، اس کا کرشمہ اسی وقت سے شروع ہو جائے گا۔ جو بھی فضیلت ہم نے آپ کو بتائی ہے اس کی، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو تمام کی تمام فضیلت حاصل ہو جائے گی، یعنی کہ آپ کا امیر بننے کا سپنا اس عمل سے پورا ہو جائے گا۔ آپ کے گھر، کاروبار، رزق میں برکت ہی برکت ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ جو بھی اس عمل کو کرے اللہ تعالیٰ اس کو اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ جتنے لوگ ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان کے دل میں جو بھی نیک اور جائز حاجت ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے۔ جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے۔ جن کے گھر کاروبار میں برکت نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کے گھر کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ جن کے گھر میں لڑائی جھگڑے پریشانی بلا ٹینشن رنج و الم ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس سے نجات عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور حق کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچائے اور 5 وقت کا نمازی بنائے۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے سب مظلوم بے کسوں کی آرزو پوری، آمین یا رب العالمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا وہ آمین کب قبول ہو جائے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔